اکبر کا پدر کہتے ہیں باپ کو پسر کہتے ہیں بیٹے بے شک بے شک پدر سیدیت اکبر کا پسر سیدیت اکبر کا خدا نے اس دونوں کو بنایا ہے قرآن کریم کی آیت ہے اور ہم مٹی ڈال کر اپنے پڑھتے بھی ہیں منہا خلقناکم وفیہا نعیدکم ومنہا نخرجکم تارۃ اخرى منہا خلقناکم ہم نے تمہیں اسی مٹی سے پیدا کیا وفیہا نعیدکم اور اسی میں لوٹائیں گے ومنہا نخرجکم اور پھر اسی سے اٹھائیں گے تارۃ اخرى آخرت کے دن اس آیت کریمہ کے مطابق اللہ رب العزت یہ فرما رہا ہے کہ بندہ جس مٹی سے پیدا ہوتا ہے اسی مٹی میں دفن ہوتا ہے تمام صحابہ اور اہل بیت کی عظمتیں ہمارے سروں پر لیکن حضرت صدیق اکبر حضرت فاروق اعظم کی یہ فضیلت سب سے جدا ہے کہ جس مٹی سے اللہ نے اپنے محبوب کو بنایا ہے اسی مٹی سے حضور صدیق اکبر کو خدا نے ایک ہی مٹی سے دونوں کو بنایا ہے خدا نے ایک ہی مٹی سے دونوں کو بنایا ہے نبی سے قدیری بن